अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो उनको लाइक करें, उनको अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर किया करें। मुझे अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें ताकि आपकी राय के मुताबिक मैं अपनी वीडियोस को बेहतर बना सकूं। और मेरी हौसला अफजाई के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। हेलो माय ब्यूटीफुल व्यूअर्स, आई होप यू आर डूइंग वेरी वेल विद ऑल ब्लेसिंग्स ऑफ अल्लाह। आज की वीडियो में मैं आपसे अपनी स्किन केयर रूटीन के बारे में बात करूंगी। ये एक रिक्वेस्ट वीडियो है। बहुत सारे व्यूअर्स ने इसके बारे में मुझसे पूछा है कि आप बताएं सिस्टर, आपकी स्किन की इतनी ग्लो करती है, इसका राज क्या है। Don't listen to random internet people about skincare. इवन कि मेरी सिस्टर ने भी लास्ट टाइम कहा कि भाई क्या चक्कर है, इतनी ग्लो श्लो करती हो, क्या कर रही हो। मैं आप लोगों के साथ शेयर करना ज़रूर पसंद करूँगी कि मेरी अच्छी स्किन जो है उसकी क्या वजह है। और बहुत सारे लोग, बहुत सारे फ्रेंड्स, बहुत सारे दूसरे मिलने जुलने वाले वो कहते हैं कि I don't take care of my skin. Oh, I'm gonna pay for it. उनका हमेशा ये होता है कि बताओ हम क्या लगाएं अपनी स्किन पर। और यहीं से गड़बड़ स्टार्ट होती है। आप अपनी स्किन पर क्यों कोई चीज़ लगाएं। अपनी स्किन को जितना प्योर आप रख सकते हो उतना रखें। जितना कम आप मेकअप इस्तेमाल करेंगे उतना ही आपकी स्किन आपको दुआएं देगी। आप बिलीव करें, मैं मेकअप बहुत कम करती हूँ। मेरा जो डेली मेकअप होता है वो लिपस्टिक और आईब्रो पेंसिल होती है। इसके अलावा कोई और चीज़ मैं अपने फेस पर इस्तेमाल नहीं करती। जी हाँ, उसकी वजह यही है, ये नहीं है कि मेरी स्किन बहुत नॉर्मल है। मेरी स्किन कभी कभार ड्राई होती है, लेकिन जब वो ड्राई मुझे लगती है तो मैं थोड़ा सा कोकोनट ऑयल इस्तेमाल कर लेती हूँ। जितना आप कम केमिकल्स इस्तेमाल कर सकते हैं उतना ही सबसे बेहतर होता है। फिर ये है कि अपने फेस को आप दिन में 3-4 दफ़ा अच्छी तरह से साफ़ किया करें। बल्कि जब हम नमाज़ पढ़ते हैं, 5 दफ़ा दिन में नमाज़ पढ़ते हैं, उस नमाज़ पढ़ने से पहले वज़ू करते हैं। यकीन करें ये आपकी स्किन के लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। आपकी स्किन साफ़ सुथरी हो जाती है। और जब आप इशा की नमाज़ के लिए वज़ू करते हैं तो आपकी ये नाइट रूटीन हो जाती है, आपकी स्किन साफ़ होती है। जितना कम आप चीज़ें अपनी स्किन पर लगाएंगे उतनी ही आपकी स्किन आपको दुआएं देगी, बिलीव मी। तो ये चीज़ बड़ी ज़रूरी है कि आपने कम से कम मेकअप इस्तेमाल करना है। अपनी स्किन को ब्रीथ करने दें, उसको सांस लेने दें। अगर आप लोग मुझसे पूछते हैं कि मैंने लास्ट टाइम मेकअप कब किया था, सही वाला मेकअप जो होता है, तो लास्ट टाइम मैंने फाउंडेशन तकरीबन 2.5 साल पहले अप्रैल 2016 में मेरी कज़न की शादी हुई थी। तो तब हम सब कज़न्स जो थी ना वो पार्लर से तैयार हुई थी। पार्लर वाली ने मुझे टिका के मेरा मेकअप किया। सब लोगों ने मेरी बहुत तारीफ़ की, लेकिन मैं खुद इतनी अनईजी हो रही थी। मुझे अपना फेस इतना की सा लग रहा था और मुझे लग रहा था कि आई कांट ब्रीथ, क्योंकि मेरी स्किन को आदत नहीं है मेकअप की। तो जितना आप कम अपनी जो है केमिकल्स अपनी स्किन पर लगाएंगे उतना ही आपकी स्किन फ्रेश रहेगी। फिर मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करना ज़रूर पसंद करूँगी कि आप गैर ज़रूरी जो है ना फेशियल वो बिल्कुल भी ना करवाएं। मैं फेशियल करवाती हूँ, लेकिन कोई 2-2.5 साल के बाद तब मुझे लगता है कि हाँ मेरी स्किन को वाकई साफ होने की ज़रूरत है। क्योंकि मैं आम दिनों में मेकअप नहीं करती तो मेरी स्किन जो है ना वो मैली कुचैली भी इतनी जल्दी नहीं होती। लेकिन अगर मुझे लगता है फिर 2-2.5 साल के बाद कि हाँ ज़रूरत है तो फिर मैं फेशियल करवाती हूँ। लेकिन उसके बाद हमेशा मुझे ये महसूस होता है कि 2 हफ्तों तक तो स्किन आपकी बड़ी सही रहती है, लेकिन उसके बाद आपकी स्किन ऐसे बुझ सी जाती है। उसकी वजह यही होती है कि यार फेशियल जब होता है वो जो टिका कर मसाज होता है वो कितना अननेचुरल है आपकी स्किन के लिए। तो आपकी स्किन बेचारी तो चीखें मारनी ही मारनी है। आप लोगों को मैं ये कहूंगी कि अपनी स्किन के बारे में जितनी एहतियात हो सकती है वो आज से आप शुरू कर दें। देखिए जब नुकसान हो जाता है ना स्किन का, उसके बाद उसको रिकवर करने होने में बड़ा टाइम लगता है। कोई भी स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम है उसको दोबारा फिक्स करना बिल्कुल भी आसान नहीं होता। आपकी चीखें निकलती ही निकलती हैं। ऑलराइट, तो एक और चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि आपने पानी बहुत अच्छी तरह पीना है। सादा पानी पीने की आदत आप डाल लें। ये जो कोला ड्रिंक्स होते हैं इनसे आपने दूर रहना है। दूध पिया करें, सादा पानी पिया करें। सादा पानी पीना शुरू में मुश्किल ज़रूर लगता है,
لیکن جب آپ کی عادت ڈیولپ ہوتی ہے، آپ کا ٹیسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے، تو آپ کو یقین کریں پانی بہت مزے کا لگنا شروع ہو جاتا ہے. تو اور اپنی باڈی جو ہے، آپ کی باڈی ویسے بھی 70% واٹر ہے. آپ کی باڈی کو واٹر کی بہت ضرورت ہوتی ہے، اور وہ کہاں سے نظر آتا ہے؟ ہمیشہ آپ کی گلوئنگ سکن سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کی باڈی کتنی ہائیڈریٹڈ ہے. پھر میں آپ کو بتاؤں، میں آئی میک اپ بھی نہیں کرتی، مجھے کرنا بھی نہیں آتا. سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ مجھے کرنا نہیں آتا، اس لیے میں آئی میک اپ نہیں کرتی. میری ایک آنکھ ہمیشہ بہت اچھی بن جاتی ہے اور دوسری آنکھ ہمیشہ انکار کر دیتی ہے کہ نا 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 نا، میں نے تو ویسا بننے ہی نہیں ہے. تو میری دونوں آنکھیں کبھی بھی ایک جیسی نہیں بن سکتی. یہ بھی وجہ ہے کہ میں میک اپ نہیں کرتی کیونکہ مجھے کرنا بھی نہیں آتا. تو جو ہے اسکن ایکسپرٹس ہیں، جو وہ کہتے ہیں کہ مسکارا جو ہے وہ آپ کے آئی لیشز کے لیے بے حد نقصان دہ ہے. چاہے آپ جتنا بھی قیمتی سے قیمتی مسکارا آپ استعمال کر لیں، آپ کی آئی لیشز کے لیے بہت نقصان دہ ہے. سب سے بہترین چیز جو مجھے لگتی ہے، میں استعمال کرتی ہوں، میں اپنی آئی لیشز پر یہ لگاتی ہوں ویزلین جو ہے، اس سے آپ کی نو میک اپ لک رہتی ہے اور آپ کی آئی لیشز بھی ذرا تھک تھک سی لگتی ہیں، وہ بہترین ہوتی ہے. لپسٹک میں لگاتی ہوں، اگر میں لپسٹک نہ لگاؤں تو پھر میں کوکونٹ آئل جو ہے اس کو لپ بام کے طور پر لگاتی ہوں. تو وہی بات لے دے کے آتی ہے کہ آپ کی سکن، بیسیکلی آپ کی سکن اگر اچھی ہوگی تو نو میک اپ لک میں آپ بڑے فریش لگتے ہیں. تو اگر آپ نے فریش لگنا ہے تو پلیز آپ نے اپنے کھانے پینے کا خیال کرنا ہے اور اپنی سکن کو کیمیکل سے بچانا ہے. جتنے کم کیمیکلز ہوں گے اتنا ہی بہتر ہوگا. آپ لوگوں کو میں کہوں گی کہ ایک سمپل فیس واش جو ہے وہ آپ اپنے واش روم میں رکھیں، اور وہ فیس واش پوری فیملی ممبرس کے لیے ہونا چاہیے. نہیں انلیس کہ آپ کو ڈاکٹر نے ریکمینڈ کیا ہے، آپ کو کوئی پرابلم ہے، تو پھر آپ ایک علیحدہ پروڈکٹ رکھ سکتی ہیں. لیکن جو اچھی پروڈکٹ ہو وہ اپنے سارے فیملی ممبرس کو یوز کروایا کریں. اچھا سا فیس واش سارے فیملی ممبرس کے لیے رکھیں. پھر اچھا سا موئسچرائزنگ کریم رکھ لیں جس میں کم سے کم کیمیکلز ہوں، اور وہ موئسچرائزنگ کریم بھی سارے فیملی ممبرس کے لیے سیم ہونی چاہیے. اس طرح ایک تو یہ ہے کہ فیملی میں پیار محبت بھی بڑھتا ہے. جو چیزیں آپ استعمال کرتے ہیں اپنی فیملی ممبرس کے لیے بھی وہی پروڈکٹس چوز کیا کریں، تاکہ صرف آپ ہی اچھے اچھے گڈی گڈی پیارے پیارے نہ لگ رہے ہوں، آپ کے سارے فیملی ممبرز اچھے لگ رہے ہوں. آپ کو بڑے کپلز نظر آتے ہیں، بیوی جو ہوتی ہے وہ کتنی اسپک اینڈ اسپین اور زبردست لگ رہی ہوتی ہے، اور ہسبینڈ جو ہوتا ہے وہ بیچارہ ایسے ہی کوئی اتنا اچھا نہیں لگ رہا ہوتا. تو ہمیشہ نا جو چیز آپ اپنے لیے سلیکٹ کریں اپنے فیملی ممبرس کے لیے بھی وہی چیزیں سلیکٹ کریں. پھر آپ لوگ کہیں گے کہ اچھا میک اپ نہیں کرتی، تو پھر پارٹیز وغیرہ میں جب جاؤں تو پھر میں کیا کرتی ہوں؟ تو پھر میں سہارا دوسری چیزوں کا لیتی ہوں نا. پھر میں اپنے بالوں کو اچھا سا بلو ڈرائی کرتی ہوں، اچھا سا اسٹریٹ کرتی ہوں، یا کوئی بہت بڑی چھلانگ لگا لی تو پھر میں کلرڈ لینزز جو ہیں وہ یوز کر لیتی ہوں. میں کسی ویڈیو میں اپنے لینزز کے ساتھ بھی ویڈیو بناؤں گی. میرے پاس گرین لینزز بھی ہیں اور میرے پاس ہیزل کلر کے لینزز بھی ہیں. I'm really rich. I'll show you that in a second. تو پھر اس طرح، لیکن نو میک اپ لک میری رہتی ہے اور مجھے وہ پسند بھی ہے. میں خود کو بہت ایزی فیل کرتی ہوں. پھر یہ ہے کہ چاہے گرمی ہو چاہے سردی ہو، مجھے کسی بات کی پرواہ نہیں ہوتی، کیونکہ میں نے اپنی سکن پہ کوئی لیئر چڑھائی ہوئی نہیں ہے. تو مجھے یہ نہیں ہوتا کہ میں کیسی لگ رہی ہوں. تو آپ پھر جتنا آپ ریلیکس ہوتے ہیں، وہ ریلیکسیشن آپ کے فیشل ایکسپریشن سے نظر بھی آتی ہے. رائٹ. پھر ایک اور بڑی ضروری چیز ہے کہ آپ اپنی فوڈ کا بہت خیال رکھا کریں، اپنے لیے اچھی پروڈکٹس چوز کیا کریں. ٹن فوڈ اوائڈ کریں کہ یہ آپ کے گھر نہ آئے. جو جوسز کے پیکٹس ہوتے ہیں ان سے اوائڈ کریں. جو پریزرو فوڈ ہوتا ہے اس سے اوائڈ کریں. فریش چیزیں لیا کریں. اگر آپ بہت بزی ہیں تو آپ یہ کر سکتی ہیں کہ ویکلی جو ہے وہ گروسری لے کر آپ سبزیاں وغیرہ ان کو کاٹ کر خود جو ہے وہ فریز کرنا شروع کر دیں، لیکن کیمیکلز والی چیزیں نہ لیں. کوئی چیزیں جو ہوتی ہیں نا یہ شارٹ کٹس ہوتے ہیں، لیکن شارٹ کٹس جو ہیں ان سے ہمیشہ اچھے ریزلٹس نہیں ملتے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی سکن جو ہے وہ فریش لگے، اچھی لگے، نہ صرف آپ کی بلکہ آپ کی ساری فیملی کی سکن ہیلدی اور فریش لگے، تو آپ نے اچھی پروڈکٹس چوز کرنی ہیں. اپنی سکن کو اور اپنی فیملی کی سکن کو آپ نے کیمیکل سے بچانا ہے. میک اپ بہت کم استعمال کریں. اپنی نو میک اپ
ہیلدی لک جو ہے اس کو ڈیولپ کریں. پھر میں آپ سے یہ کہوں گی کہ ہمیشہ اچھی چیزیں خریدیں. جتنا پیسہ آپ اپنے میک اپ کے سامان پر خرچ کرتی ہیں یا مہنگی پروڈکٹس پر استعمال کرتی ہیں، وہی پیسہ اگر آپ اپنے آرگینک فوڈ پر استعمال کرنا شروع کر دیں تو آپ کو بہت اچھے ریزلٹس ملنا شروع ہو جائیں گے. تو سسٹرز اینڈ بردرز، یہ تھی میری میک اپ روٹین اور یہ باتیں ہیں جن کا میں خیال رکھتی ہوں. جتنا آپ کا میک اپ کریں گے زندگی اتنی ہی آسان ہوگی اور آپ اتنے ہی اچھے لگیں گے. رائٹ، تو امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو پلیز ریممبر می اینڈ مائی سویٹ فیملی ان یور پریشیس پریئرز. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.